فلمن تلجأ؟ للذي في السماء أو للذي في الأرض؟ قال: للذي في السماء. قال: من لرغبك ورهبك؟ قال: الذي في السماء. قال: إذن فاعبد الذي في السماء، فاعبد الذي في السماء. فاقتنع أبو عمران بذلك، وقيل إنه أسلم. لكن هكذا كان الحوار، لو نهاه عن هذه العبادة دون أن يدخل معه في تفاصيلها وما يعايشه في واقع حاله مع هذه المعبودات وهذه الآلهة، لما وصل به إلى طريقة الاقتناع هذه. وهناك صورة أخرى أيضا في الحوار، والصورة الأولى مع أبي عمران في الحوار مع غير المسلم، وهذه صورة أخرى أيضا في الحوار مع غير المسلم. فقد جاء عتبة بن ربيعة أيضا، وقد أرسله كفار قريش إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليحاوره، فقال له: لقد جئت بشيء سفهت به أحلامنا وعبت آلهتنا، فإن كان لك غاية في الملك ملكناك وسودناك علينا، وإن كان لك حاجة إلى المال فجمعنا من بيوتنا ما يجعلك أكثرنا مالا، وإن كان بك سحر أو كهانة أتينا لك بأحسن الناس طبا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: انتهيت يا أبا الوليد؟ قال: نعم. قال: فاستمع إلي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بسم الله الرحمن الرحيم، واستفتح بسورة فصلت حاميم، تنزيل من الرحمن الرحيم، إلى أن قال: فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. فقال له عتبة: مه، يعني قف، لا يريد أن يكمل هذا التهديد من رب العالمين. فرجع إلى قومه وقالوا: قد سحرك أبو القاسم. فقال: والله ما سحرني، وما الذي يقوله بالشعر ولا السحر ولا الكهانة. فهنا أقر بأن ما جاء به هو الحق. إذن هذه صورة من صور المحاورة مع غير المسلمين. أما مع المسلمين فهناك صورة فعلها النبي صلى الله عليه وسلم مع شاب مقبل على الحياة، زهرة الشباب تلوح في وجهه، ومثل هذا سيرى أمامه من الفتن والشهوات ما قد يضيع عليه شبابه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يعجب الله للصبي، للشاب ليس له صبوة. الشاب، كل شاب له صبوة وتتوق نفسه إلى الشهوات والملذات، والشاب الذي لا تتوق نفسه إلى مثل هذا فيه من الغرابة ما فيه، لأن طبيعة الشباب هو الانسياق مع الفتن والشهوات. فجاء هذا الشاب إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: يا رسول الله، ائذن لي في الزنا، ائذن لي في الزنا. يطلب منه الإذن في أن يزني كلما تاقت نفسه إلى الزنا أو أعجبته امرأة فعل الفاحشة بها، فيطلب أن يأذن له النبي صلى الله عليه وسلم. هو لا يريد الخمر ولا يريد غير ذلك، إنما يريد الزنا، نفسه تتوق إلى الزنا، وقد يكون آخر نفسه تتوق إلى الخمر، وآخر تتوق إلى المعصية الفلانية، وهكذا. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أترضاه لبنتك؟ قال: لا، فداك أبي وأمي يا رسول الله. قال: فالناس لا يرضونه لبناتهم. أترضاه لأمك؟ فقال: لا يا رسول الله. قال: وكذلك الناس لا يرضونه لأمهاتهم. قال: أترضاه لأختك؟ قال: لا يا رسول الله. قال: فالناس لا يرضونه لأخواتهم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أترضاه لعمتك؟ قال: لا يا رسول الله. قال: فالناس لا يرضونه لعماتهم. فقال: أترضاه لخالتك؟
قال: لا يا رسول الله. قال: فالناس لا يرضونه لخالاتهم. انظروا إلى هذا الحوار والطريقة المثلى للإقناع. كان بإمكان النبي صلى الله عليه وسلم أن يقول: معاذ الله وأستغفر الله، كيف تقول هذا؟ وارجع من حيث أتيت، ويغضب عليه. لكن ليس هذا هو السبيل الإيجابي لإيصال الفكرة. فالنبي صلى الله عليه وسلم ظهر عنده أن هذا لديه شبهة، وأن هذا سيقتنع بالحوار أكثر مما سيقتنع بمجرد الجواب السريع. وإن كان لو قال له النبي صلى الله عليه وسلم لا تفعل فلن يفعل، لأنه سيستجيب لرسول الهدى صلوات الله وسلامه عليه. لكن ليعلمنا النبي صلى الله عليه وسلم أن ننظر في أحوال الناس، وأن بعض الناس يحتاج إلى محاورة وسؤال وجواب ليصل إلى مبتغاه. فهذا اقتنع، وكل من سيسمع هذا الحديث سينظر أن هذه صورة وطريقة إيجابية يحتاج إليها كل مسلم في أن يوصل الحق إلى الناس. ففرق بين أن تقول هل ترضاه لأختك أو لعمتك أو لخالتك أو لبنتك، فرق بين هذا وبين أن يقول أعوذ بالله هذا حرام هذا حرام. إذن هذه صور من صور المحاورة، لا أريد أن أطيل، وإنما هي خلجات وعبارات في النفس أردت أن أطرحها بمناسبة أن لقاء الدكتور ذاكر يتعلق بالسؤال والجواب، والدكتور ذاكر هو من يعرف بإجادة مثل هذا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجري الحق على يديه، وأن يوفقه لكل خير، وأن يوفقنا وإياكم جميعا إلى استماع القول واتباع أحسنه، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، إنه سميع مجيب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاك الله خيرا، شكرا جزيلا لإمام الحرم الشيخ سعود الشريم أنه أعطى أمامنا خطبة مفيدة مؤثرة. میں اب اس کا ترجمہ کرتا ہوں، ترجمہ نہیں بلکہ اس کا خلاصہ پیش کرتا ہوں آپ کے سامنے. انہوں نے آپ تمام حاضرین حضرات کو سب سے پہلے مبارکباد دی. انہوں نے کہا کہ میں گزشتہ سال بھی آیا تھا اور میں نے کافی مجمع دیکھا تھا، کافی لوگ حق کی تلاش میں آئے تھے، الحمدللہ یہ بہت خوشی کی بات ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں نے تھوڑی دیر پہلے جب ڈاکٹر ذاکر نائک سے پوچھا کہ آج کا پروگرام کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ آج سوال و جواب کی نشست ہے، لوگوں کی طرف سے سوالات آئیں گے اور ان کا جواب دیا جائے گا. وہ کہتے ہیں کہ سوال اور جواب سے جو ذہنوں میں اشکالات ہوتے ہیں، جو اعتراضات اور غلط فہمیاں ہوتی ہیں، وہ دور ہو جاتی ہیں، اور یہ بہت ہی پسندیدہ طریقہ ہے اور اسلام نے اس کو بہت پسند کیا ہے. اور انہوں نے قرآن پاک کی آیت پڑھی، ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم بالتی ہی احسن، کہ لوگوں کو اپنے رب کے راستے کی طرف بلاؤ حکمت کے ساتھ اور نرمی کے ساتھ، اور ان کے ساتھ اس انداز میں بات کرو، اس طریقے سے بات کرو جو بہت ہی مفید ہو اور مؤثر ہو. شریعت نے اس کا بہت خیال کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بلتی ہی احسن کہا، یعنی انتہائی اچھا جو طریقہ ہو، اچھا اسلوب ہو، اچھا انداز ہو، اس انداز میں سامنے والے سے بات کی جائے. پھر وہ کہتے ہیں کہ الحق ضالۃ المؤمن انا وجدہا فہو احق بہا، کہ حق مومن کی گمشدہ چیز ہے، جہاں بھی اس کو مل جائے وہ اس بات کا حق رکھتا ہے کہ وہ اپنا لے اس کو. وہ کہتے ہیں پھر اس کے بعد انہوں نے قرآن پاک کی کئی آیتیں پڑھی ہیں، جیسے سورہ کہف کی ایک آیت پڑھی ہے، اور پھر اس کے علاوہ وہ انہوں نے قرآن پاک کی آیت بھی پڑھی ہے جس میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، کہ تم اہل کتاب سے، یہودیوں سے اور عیسائیوں سے اچھے انداز میں بات کرو، اچھے انداز میں مناظرہ کرو، لیکن اسی سے بات کی جائے گی حق کی جو حق کا متلاشی ہو، جو حق کا چاہنے والا ہو. چنانچہ وہ کہتے ہیں کہ قرآن کے ساتھ ساتھ حدیث میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ طریقہ بتایا ہے کہ ہم سائل کو مطمئن اور اطمینان بخش جواب دینے کی کوشش کریں. چنانچہ وہ کہتے ہیں کہ عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صحابی رسول ہیں، ان کے ابا کو جب کفار مکہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا، تو عمران بن حسین کے ابا نے کہا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اے محمد، آپ ہمارے عقل مندوں کو بیوقوف ٹھہراتے ہیں اور ہمارے معبودوں کو برا بھلا کہتے ہیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے عمران ابن حسین کے والد، آپ کتنے معبودوں کی عبادت کرتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں 7 معبودوں کی عبادت کرتا ہوں. ایک تو
جن میں سے 6 زمین پر ہیں اور ایک آسمان پر. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, اچھا ایک بات بتاؤ کہ اگر بارش نہیں ہو, بارش رک جائے تو تم کون سے معبود کو پکارو گے؟ انہوں نے کہا اس کو جو آسمان میں ہے. پھر کہا کہ اگر تم کسی پریشانی میں مبتلا ہو تو کون سے معبود کو پکارو گے؟ انہوں نے جواب دیا کہ اس معبود کو جو آسمان پر ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو اسی معبود کی عبادت کرو جس کو تم ہر موقع پر یاد کرتے ہو. اس کے بعد انہوں نے ایک دوسرا عتبہ کا واقعہ بتایا کہ جب عتبہ, اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد پھر اس بات پر مسلمان ہو گئے. اسی طریقے سے عتبہ کو جب بھیجا کفار مکہ نے کہ اے محمد تمہاری اس دعوت سے مقصد کیا ہے؟ اگر تم مال چاہتے ہو تو ہم پورا عرب کا مال تمہارے قدموں میں ڈال دیتے ہیں. اگر تم سرداری چاہتے ہو تو ہم سب مل کر تم کو سردار مان لیتے ہیں. اگر تم کو کوئی بیماری ہو گئی ہے تو ہم سب سے بڑا ڈاکٹر لا کر تمہارا علاج کرنا چاہتے ہیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے ابو الولید تمہاری بات پوری ہو گئی؟ اس نے کہا ہاں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ فصلت کی 6 آیتیں پڑھی ہیں. اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مجھے کوئی بیماری نہیں ہوئی, کوئی تکلیف نہیں ہوئی. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک نوجوان آتا ہے, وہ آپ سے زنا کی اجازت چاہتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو کہہ سکتے تھے کہ اللہ کی پناہ, زنا بہت بڑی بیماری ہے, بہت بڑا گناہ ہے, لا حول ولا قوت الا باللہ. آپ نے ایسا نہیں کہا بلکہ اس کو سمجھایا کہ کیا تم یہ چاہتے ہو کہ کوئی تمہاری ماں کے ساتھ ایسا سلوک کرے؟ اس نے کہا نہیں. تمہاری بیٹی کے ساتھ تو کہا نہیں. کہا تمہاری خالہ کے ساتھ تو کہا نہیں. کہا تمہاری پھوپھی کے ساتھ؟ تو اس نوجوان نے کہا نہیں. تو کہا لوگ بھی اپنی ماؤں کے ساتھ, اپنی بہنوں کے ساتھ, اپنی بیٹیوں کے ساتھ, اپنی خالاؤں کے ساتھ, اپنی پھوپھیوں کے ساتھ اس بات کو پسند نہیں کرتے. چنانچہ وہ نوجوان اس عمل سے, اس برے کام سے رک گیا. یہ خلاصہ تھا امام محترم کی تقریر کا.